درسگاہ کو بھی یا اللہ اس درسگاہ کی طرح قبول فرما لیجئے، یا اللہ مہربانی فرما پورے علاقے کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا دیجئے، یا اللہ بہت سے لوگ موجود، حافظ قرآن موجود، عالم موجود، نسبتوں والے موجود، یا اللہ سب کو، سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، یا اللہ اس کام کو قبول فرما لیجئے، اپنی رضا کا ذریعہ بنا دیجئے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک کو ٹھنڈا کرنے کا ذریعہ بنا دیجئے، یا اللہ مہربانی فرما قرآن کے نور کو ہماری نسلوں میں چلا اور اس کام کے جلد از جلد پایا تکمیل تک پہنچا، مالک ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مبارک ہو جی، ماشاء اللہ آغاز ہو گیا، ان شاء اللہ اللہ جلد پایا تکمیل تک پہنچائے۔